नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 274। अज़ीज़ सामीन सामियात, पीछे अल्लाह ताला ने फरमाया कि ख़र्च करो अल्लाह की राह में, ख़ास तौर पर उन लोगों पर जो दीन इस्लाम के कामों में गिर चुके हैं, जो ज़मीन में मेहनत मजदूरी करने की ताकत नहीं रखते, लेकिन जाहिल लोग समझते हैं कि ये अमीर हैं क्योंकि वो सवाल नहीं करते लोगों से लिपट लिपट कर। अल्लाज़ीना, वो लोग युनफ़िक़ूना जो खर्च करते हैं, अम्वालहुम अपने माल, बिल्लैलि रात, वन्नहारे दिन, सिरों छुपा कर, व इलानियातन और इलानिया, फ़लहुम पस उनके लिए अजरुहुम अजर होगा, इंद रब्बिहिम उनके रब के यहाँ, वला खौफुन अलैहिम ना इन लोगों के लिए कोई खौफ होगा, वला हुम यहज़नून नहीं ये लोग गमगीन होंगे। यानी अल्लाह के राह में ख़र्च करने के क्या फ़वाइद हैं वो अल्लाह फरमाते हैं, छुपा कर भी देते हैं, इलाने तौर पर भी देते हैं। ऐसे लोगों के लिए ना आखिरत में खौफ होगा और ना ही वो किसी किस्म के गम से दो चार होंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाज़ीना याकुलून रिबा, वो लोग जो सूद खाते हैं, रिबा का मतलब है सूद। ला यकूमून, वो नहीं खड़े होंगे क़यामत के दिन, इल्ला मगर, कमा जैसा कि यकूमू खड़ा होगा, मुल्लज़ी वो शख्स, यतखब्बतहु शैतान, जिसको शैतान ने छू कर खबती यानी बावला बना दिया हो, मिनल मस छू कर। ज़ालिका बयानुम, इस वजह से, कालू ये कहते थे दुनिया में, इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा, क्योंकि तिजारत कारोबार भी तो सूद ही की तरह है। यानी वो कहते थे तिजारत और सूद में क्या फ़र्क है, दोनों एक ही है। अगर बिलफर्ज हम कोई चीज़ बनवा के रेंट पे लगाते हैं, अगर वो हमें माहाना मिलता रहता है, तो इस तरह हम अपनी रकम सूद पे दे के, यानी हम अपनी रकम दे के उसका ऊपर सूद लेते हैं, तो दोनों में क्या फ़र्क है। वो भी वहाँ से भी तो वो बंदा ले रहा है, वो हलाल है, ये हराम है। अल्लाह फरमाते हैं व अहलल्लाहुल बैअ, अल्लाह ने हलाल कर दिया कारोबार को, वह हरम रिबा, और हराम कर दिया सूद को। वो क्यों हलाल है, वो क्यों हराम है। अब एक बिल्डिंग है, हमने वो उसको किराए पे लगा दिया है, तो अब उसका मंथली जो आता है 20,000 या 30,000, इस तरह हमने जो रकम दी है उसका भी 20-30 हज़ार महीना आता है। उसका वो है कि हमने जो बिल्डिंग दी है, जब वो रेंट वाले उठते हैं तो वो बिल्डिंग वैसे ही वापस कर देते हैं, जिस ठोस शक्ल में वो होती है वैसी ही होती है। तो जो होती है हम पैसा देते हैं वो खर्च हो जाता है, और यानी ये है कि उसको फिर से नए सिरे से वही रकम उगा के यानी बना के वापस उसे करनी होती है। इस तरह वो चीज़ तो हल पजीर है, यानी रकम गुम हो जाती है, फिर उसे नए सिरे से बना के जमा करके उस बंदे को वापस करना पड़ता है। जबकि वो जो रेंट में बैठा हुआ होता है बंदा, वो फिर जब उसका दिल चाहता है तो वो उठ के चला जाता है और मालिक मकान को अपना मकान फिर से मिल जाता है। अब इसकी दूसरी मिसाल ये भी है कि अब अल्लाह ताला ने एक जैसे हलाल जानवर हैं, वो अल्लाह ने हमारे लिए हलाल कर दिए हैं, गाय भैंस बकरी वगैरह, लेकिन जब वो मुर्दार हो जाते हैं तो वो हराम हो जाते हैं हम पर। वो क्यों हराम हुए हैं, क्योंकि वो हलाल थे हम पर, वो हराम क्यों हुए हैं। इसकी मिसाल ऐसे है जिस तरह ये कहते हैं कि सूद क्यों हराम है हम पर, दोनों की एक ही तो शक्ल बनती है, वो हलाल है वो हराम है। इस तरह ये जानवर हम पर हलाल थे, लेकिन जब वो मुर्दार बन गया तो अल्लाह ने हराम कर दिया। क्योंकि अल्लाह ने पीछे से जो खून है वो हराम किया है। अब जो जानवर मुर्दार हो जाता है उसके अंदर वो खून रह जाता है, ज़िब्हा करने से वो खून निकल जाता है, इसलिए वो हलाल हो जाता है। अगर वो हराम हो गया है तो उसके खून अंदर ही रह गया है, इसलिए वो हराम हो जाता है। हलाल होने के बावजूद वो चीज़ हराम इसलिए हो जाती है क्योंकि उसके अंदर खून रह जाता है, वो बाहर नहीं निकलता। इस तरह अल्लाह ताला ने कारोबार को हलाल किया है क्योंकि उसके अंदर नफ़ा भी है नुकसान भी है। नफ़ा और नुकसान जिस चीज़ में हो वो हलाल है। और सूद का क्या होता है कि जो बंदा वो उधार लेता है वो पिस के रह जाता है, उसने हर हाल में रकम जमा करके इस बंदे को देनी होती है। एक तो जो उसके ऊपर मनफात होता है वो अलग देना होता है, फिर असली जो रकम होती है वो अलग ठहरी हुई होती है। इस तरह यानी जमा होते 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 सूद एक पहाड़ बन जाता है, अंबार बन जाता है, और वो बेचारा अगला पिस के रह जाता है। जिस ज़रूरत के लिए उसने वो लिया था, वो ज़रूरत उसकी क्या पूरी हो, वो तो इसे पूरा करता करता थक जाता
جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پیچھے بہت زور دے رہے ہیں لوگوں خرچ کرو خرچ کرو۔ ایک تو ویسے ہی امداد کر دو، اگر بالفرض ویسے نہیں کر سکتے تو کیا کرو، اگر وہ ادھار پہ رقم لے رہا ہے تو اسے ایسے ادھار پر رقم ہی دے دو، نہ کہ منفعت کے اس منفعت لگا کر۔ اب وہ بندہ ایک تو ضرورت مند تھا، دوسرا اس نے تمہیں سود بھی دینا ہے، اصلی رقم بھی واپس کرنی ہے، تو یہ ایک ظلم ہے جو اللہ پسند نہیں کرتا۔ اللہ کسی پر بھی ظلم پسند نہیں کرتا۔ اللہ نے فرمایا ہے فمن جاءہ موعظۃ من ربہ، جس کے پاس بھی آ چکی ہو یہ نصیحت اس کے رب کی طرف سے، فانتہا، پس وہ رک جائے، فلہ ما سلف، اس کا ہے جو پہلے وہ کھا چکا، جو لے چکا وہ اسی کا ہے، وامرہ الی اللہ، اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، ومن عاد، اور جس نے دوبارہ ایسا کیا، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، اور ہمیشہ اس جہنم میں رہیں گے۔ عزیز سامعین سامعات، ہمارے پاس تو 1400 سال پہلے سے یہ کتاب آ چکی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے سود سے منع کر دیا ہے۔ اب اگر اللہ فرماتے ہیں جس کے پاس بھی یہ نصیحت آ گئی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ رک جائے اس گناہ سے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس سے رک جائے۔ اگر جو دوبارہ ایسا کرے گا، استغفر اللہ، ہمیشہ رہنے والی جہنم ہوگی اس کے لیے۔ یمحق لہ الربا، اللہ مٹاتا رہتا ہے ربا، سود کو۔ وہ بندہ خوش ہوتا ہے کہ میرا رقم، میرا مال بڑھ رہا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ اس کے جو اوصاف اخلاق وہ ختم کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ خبتی بن جاتا ہے، اور پھر اس کا آخرت کا خسارہ الگ لگ رہا ہوتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے میرے مال میں اضافہ ہو رہا ہے، یہ دن دگنی رات چگنی میری رقم بڑھ رہی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ سے بڑھ کر ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑھ کر بات میں کون سچا ہو سکتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں سود جو ہے وہ مٹاتا رہتا ہے مال کو، وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اور صدقات بڑھاتا رہتا ہے۔ اب 1 روپیہ ہم نے دیا، 1 دانہ دیا، لگایا، اسے 700 دانے اگاتے ہیں، اسی طرح 1 روپے سے 700 روپے ہمیں ملتے ہیں، اور اللہ کے بینک میں الگ سے ان میں اضافہ ہوتا ہے۔ اللہ جبکہ یعنی ہم اللہ کے نام پہ 1 روپیہ دیں گے تو کتنا ہمیں فائدہ ملے گا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں اللہ صدقات بڑھاتا رہتا ہے، واللہ لا یحب کل کفار اثیم، اور اللہ نہیں پسند کرتا ہر ناشکر گنہگار کو۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ کہتے ہیں ایک تو ناشکری کرتا ہے انسان کہ اگلے کو ضرورت کے تحت اگر نہیں دیتا تو اس پہ سود لگا دیتا ہے، کیا ہوگا کہ میرے مال میں اضافہ ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں ایسے ناشکر انسان کو، جس کو اللہ تعالیٰ نے فضل دیا ہوا ہے تو وہ اس پر ناشکری کر کے اگلے کے اوپر بوجھ ڈالتا ہے، ایسے ناشکر گنہگار کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ، آمن جو ایمان لائے، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے، پکے سچے مومن ہیں، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کرتے رہے، واقاموا الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے رہے، وآتوا الزکوٰۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، لہم ان کے لیے اجرہم، اجر ہوگا، عند ربہم، ان کے رب کے ہاں، ولا خوف علیہم، نہ ان کے لیے خوف ہوگا، ولا هم یحزنون، نہ یہ لوگ غمگین ہوں گے۔ سبحان اللہ، یہ ہے مومن، ان کے لیے نہ آگے خوف ہوگا نہ غم ہوگا، کیونکہ یہ اللہ کے قانون کی پاسداری کرنے والے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والے لوگو اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وذروا ما بقی من الربا، چھوڑ دو جو سود باقی رہ گیا ہے، یعنی جس کو سود پہ رقم دی ہوئی تھی اسے چھوڑ دو، بخش دو، معاف کر دو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو، اگر واقعی ایمان رکھتے ہو، اگر واقعی اپنے آپ کو مومن عاشق رسول کہتے ہو تو اس کو چھوڑ دو، سود کو چھوڑ دو۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم ایسا نہیں کرو گے، فَأْذَنُوا، تو تیار ہو جاؤ، بِحَرْبٍ، جنگ کے لیے، من اللہ کے ساتھ، ورسول ہی، اور اس کے رسول کے ساتھ۔ استغفر اللہ، یعنی یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر باز نہیں آتے تو سمجھ لو کہ تم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کر رہے ہو۔ استغفر اللہ، کس کے یہاں ایسی ہمت ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر سکے؟ لیکن یہ اتنا بڑا گناہ ہونے کے باوجود ملک پر چھایا ہوا ہے، ہر ایک پر چھایا ہوا ہے، اس کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہو رہا۔ استغفر اللہ، بس اگر تم ایسا نہیں کر سکتے تو تیار ہو جاؤ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو، فَلَكُمْ، پس تمہارے لیے ہوگا، رؤوس اموالکم، تمہارے مالوں کا اصل سرمایہ۔ رؤوس کا مطلب ہوتا ہے سر، جو سر تم نے دیا تھا وہ تمہارا ہے۔ اموالکم، رؤوس اموالکم، تمہارا ہے تمہارے مالوں کا اصل سرمایہ۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم ہو۔
کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ سبحان اللہ، یعنی تم نہ ہی ظلم کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی تم پر ظلم نہیں کرے گا۔ وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اور اگر وہ مقروض جو ہے وہ ذو عسرتن تنگ دست ہے، فَنَظِرَةٌ، تو اسے مہلت دو، إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ، اس کی خوشحالی آنے تک۔ یعنی اگر وہ مقروض، ظاہر وہ ہے ہی تنگ دست، جو اس نے قرضہ لیا ہے، اگر وہ تنگ دست ہے تو اسے مہلت دو اس کی خوشحالی آنے تک۔ وَأَن تَصَدَّقُوا، اور اگر تم اسے بخش دو، صدقہ خیرات کر دو، خیر لکم، اس میں تمہارے لیے بہتری ہے۔ یعنی اگر تم اسے معاف کر دو گے تو اللہ فرماتے ہیں اس میں تمہاری لیے بہتری ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانو کہ اس میں کتنی بہتری ہے، کیونکہ ایک کے بدلے کتنا لگے گا یہ تمہیں پتہ نہیں ہے، اگر تم جان سکو تو اس کو صدقہ اور خیرات کر دو۔ وَاتَّقُوا، ڈرو، یوماً، اس دن سے، ترجعون فیہ الی اللہ، جس دن تم لوٹائے جاؤ گے اللہ کی طرف، یعنی اس دنیا میں تو نہیں رہنا، آخر کار آنا اللہ کے پاس ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اس دن سے ڈرو جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر کیا ہوگا، ثم توفیٰ، پھر تمہیں پورا پورا دیا جائے گا، کل نفس، ہر نفس کو، ہر انسان کو، ما کسبت، جو اس نے کیا کمایا ہوگا، وہم لا یظلمون، اور ان پر ظلم نہیں ہوگا۔ تو اللہ فرماتے ہیں آخر کار تمہیں لوٹ کر جانا اس اللہ کی طرف ہے، پھر کیا ہوگا، پھر تمہیں پورا پورا دیا جائے گا، ہر نفس کو، ہر انسان کو، جو اس نے کیا یعنی کمایا ہوگا، یعنی ہر انسان اپنے ہاتھ سے اپنے عمل بھیج رہا ہے، اچھے یا برے عمل، اس دن وہ دیکھ لے گا کہ وہ کس کٹہرے میں کھڑا ہے، کیونکہ اگر اس نے اچھے عمل کیے ہوں گے تو وہ نیک بندوں میں ہوگا، اگر اس نے برے عمل کیے ہوں گے تو وہ بد میں ہوگا۔ اللہ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں ہوگا، ہر انسان، ہر نفس اپنے کیے کا بدلہ پائے گا، اور اللہ کی طرف سے ظلم نہیں ہوگا۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔